حضرت شیخ سیدنا عبد القادر جیلانی گیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو غوث اعظم کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، آپ کی پیدائش یکم رمضان سن 470 ہجری بمطابق 17 مارچ 1078 عیسوی میں ایران کے صوبے کرمان شاہ کے مغربی شہر گیلان میں ہوئی، جس کو گیلان بھی کہا جاتا ہے، اور اسی لیے آپ کا ایک اور نام شیخ عبد القادر گیلانی سے بھی ماخوذ ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی کا تعلق حضرت جنید بغدادی رضی اللہ عنہ کے روحانی سلسلے سے ملتا ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی کی خدمات و افکار کی وجہ سے شیخ عبد القادر جیلانی کو مسلم دنیا میں غوث اعظم دستگیر کا خطاب دیا گیا ہے۔ تمام علماء و اولیاء اس بات پر متفق ہیں کہ سیدنا عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ مادرزاد یعنی پیدائشی ولی ہیں۔ آپ کی یہ کرامت بہت مشہور ہے کہ آپ ماہ رمضان المبارک میں طلوع فجر سے غروب آفتاب تک کبھی بھی دودھ نہیں پیتے تھے، اور یہ بات گیلان میں بہت مشہور تھی کہ سادات کے گھرانے میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے جو رمضان میں دن بھر دودھ نہیں پیتا۔ بچپن میں عام طور سے بچے کھیل کود کے شوقین ہوتے ہیں، لیکن آپ بچپن ہی سے لہو و لہب سے دور رہے۔ آپ کا ارشاد ہے کہ جب بھی میں بچوں کے ساتھ کھیلنے کا ارادہ کرتا تو میں سنتا تھا کہ کوئی کہنے والا مجھ سے کہتا تھا، اے برکت والے میری طرف آ جاؤ۔ ایک مرتبہ بعض لوگوں نے سیدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ آپ کو ولایت کا علم کب ہوا، تو آپ نے جواب دیا کہ 10 برس کی عمر میں جب میں مکتب میں پڑھنے کے لیے جاتا تو ایک غیبی آواز آیا کرتی تھی، جس کو تمام اہل مکتب بھی سنا کرتے تھے کہ اللہ کے ولی کے لیے جگہ کشادہ کر دو۔ حضور غوث اعظم یہی آواز اپنی تنہائیوں میں بھی سنا کرتے تھے۔ آپ فرماتے، اگر مجھے کبھی نیند آتی تو وہ آواز فوراً میرے کانوں میں آ کر مجھے متنبہ کرتی کہ تم کو اس لیے نہیں پیدا کیا گیا کہ تم سویا کرو۔ حضرت غوث اعظم فرماتے ہیں کہ بچپن کے زمانے میں غیر آبادی میں کھیل رہا تھا کہ ایک گائے کی دم پکڑ کر کھینچ لی، فوراً اس نے کلام کیا کہ اے عبد القادر، تم اس غرض سے دنیا میں نہیں بھیجے گئے ہو، تو میں نے اسے چھوڑ دیا اور دل کے اوپر ایک ہیبت سی طاری ہو گئی۔ آپ کے والد ماجد کے انتقال کے بعد آپ کی پرورش آپ کی والدہ ماجدہ اور آپ کے نانا جی نے کی۔ شیخ عبد القادر جیلانی کا شجرہ نسب والد کی طرف سے حضرت امام حسن اور والدہ کی طرف سے حضرت امام حسین سے جا ملتا ہے، اور یوں آپ کا شجرہ نسب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتا ہے۔ مشہور روایت ہے کہ جب سیدنا سرکار غوث اعظم کی عمر شریف 4 کی ہوئی تو رسم و رواجی اسلام کے مطابق والد محترم سیدنا شیخ ابو صالح، جن کا لقب جنگی دوست ہے، آپ کے والد آپ کو رسم بسم اللہ خوانی کی ادائیگی اور مکتب میں داخل کرانے کی غرض سے لے گئے، اور استاد کے سامنے آپ دو زانوں ہو کر بیٹھ گئے۔ استاد نے کہا، پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے بسم اللہ شریف پڑھنے کے ساتھ ساتھ الحمدللہ رب العالمین سے لے کر مکمل 18 زبانی پڑھ ڈالے۔ استاد نے حیرت کے ساتھ دریافت کیا کہ یہ تم نے کب پڑھا اور کیسے پڑھا، تو آپ نے فرمایا کہ والدہ ماجدہ 18 کی حافظہ ہیں، جن کا وہ اکثر ورد کیا کرتی تھیں۔ جب میں شکم مادر میں تھا تو یہ 18 سنتے سنتے مجھے یاد ہو گئے تھے۔ 18 کی عمر میں شیخ عبد القادر جیلانی تحصیل علم کے لیے بغداد شریف تشریف لے گئے، جہاں آپ کو فقہ کے علم میں ابو سید علی مخرمی، علم حدیث میں ابو بکر بن مظفر اور تفصیل کے لیے ابو محمد جعفر جیسے اساتذہ میسر آئے۔ تحصیل علم کے بعد شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ نے بغداد شہر کو چھوڑا اور عراق کے صحراؤں اور جنگلوں میں 25 تک سخت عبادت و ریاضت کی۔ 1127 میں آپ نے دوبارہ بغداد میں سکونت اختیار کی اور درس و تدریس کا سلسلہ شروع کیا۔ جلد ہی آپ کی شہرت و نیک نامی بغداد اور پھر دور دور تک پھیل گئی۔ 40 تک آپ نے اسلام کی تبلیغی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لیا، نتیجتاً ہزاروں لوگ مشرف بے اسلام ہوئے۔ اس سلسلہ تبلیغ کو مزید وسیع کرنے کے لیے دور دراز وفود کو بھیجنے کا سلسلہ بھی شروع کیا گیا۔ خود سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ نے تبلیغ اسلام کے لیے دور دراز سفر کیے۔ شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ کے یوں تو بہت سے القابات مشہور ہیں، جن میں غوث اعظم، پیران پیر دستگیر، محی الدین، شیخ الشیوخ، سلطان الاولیاء، سردار اولیاء، قطب ربانی، محبوب سبحانی، قندیل لا مکانی، میر محی الدین، امام الاولیاء، السید الاسند، قطب الاحد، شیخ الاسلام، زعیم العلماء، سلطان الاولیاء، قطب بغداد، بعض اشحب، ابو صالح، حسنی ابن، حسینی امن، حنبلی مذہبن سر فہرست ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ کا جسم نحیف، قد متوسط، رنگ گندمی، آواز بلند، سینہ کشادہ، داڑھی لمبی چوڑی، چہرہ خوبصورت، سر بڑا، بھویں ملی ہوئی تھی۔
حضرت شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ فرماتے ہیں، اے انسان، اگر تجھے مہد سے لے کر لحد تک کی زندگی بھی دے دی جائے اور تجھ سے کہا جائے کہ اپنی محنت، عبادت اور ریاضت سے اس دل میں اللہ کا نام بسا لے، تو رب تعالیٰ کی عزت و جلال کی قسم، یہ ممکن نہیں اس وقت تک کہ جب تک تجھے اللہ کے کسی کامل بندے کی نسبت و صحبت میسر نہ آ جائے۔ آپ فرماتے ہیں، اہل دل کی صحبت اختیار کر تاکہ تو بھی صاحب دل ہو جائے۔ شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں، میرا مرید وہ ہے جو اللہ کا ذاکر ہے، اور میں اس کو ذاکر مانتا ہوں جس کا دل اللہ کا ذکر کرے۔ شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمٰ نے طالبین حق کے لیے گراں قدر کتابیں تحریر فرمائیں، ان میں سے کچھ یوں ہیں: الفتح الربانی والفیض الرحمانی، ملفوظات، فتوح الغیب، جلاء الخاطر، ورداء الشیخ عبد القادر جیلانی، بہجت الاسرار، آداب سلوک و التوسل الی منازل سلوک۔ حضرت غوث اعظم رضی اللہ عنہ کو اولیاء کی جماعت میں جو خصوصی امتیاز حاصل ہے وہ کسی اور کو نہیں۔ یہ واضح رہے کہ حضرت غوث اعظم رضی اللہ عنہ کو جب ہم ولیوں کا تاجدار کہتے ہیں تو یہاں ولیوں کے عموم میں صحابہ اکرام کی جماعت کو شامل نہیں کرنا چاہیے۔ خالق کائنات اللہ رب العزت جن خوش نصیب بندوں کو مقام ولایت عطا فرماتے ہیں، ان کی ولایت کو کبھی زائل نہیں کرتے۔ آپ غوث اعظم، غوث الثقلین، امام الطرفین، رئیس الالتقیائی، تاج الاصفیائی، قطب ربانی، شہباز لامکانی، محی الملت والدین، فخر شریعت و طریقت، ناصر سنت، اماد حقیقت، قاعد بدت، سید الزاہدین، رہبر عابدین، کاشف الحائق، قطب الاقطاب، غوث السمدانی، سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کے القابات سے جانے جاتے ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی ولادت سے 6 سال قبل حضرت شیخ ابو احمد عبداللہ بن علی بن موسیٰ علیہ رحمہ نے فرمایا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ ان قریب ایک ایسی ہستی آنے والی ہے کہ جس کا فرمان ہوگا کہ میرا قدم تمام اولیاء اللہ کی گردن پر ہے۔ حضرت شیخ عقیل سنجی سے پوچھا گیا کہ اس زمانے کے کتب کون ہیں؟ فرمایا، اس زمانے کا کتب مدینہ منورہ میں پوشیدہ ہے، سوائے اولیاء اللہ کے اسے کوئی نہیں جانتا۔ پھر عراق کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ اس طرف سے ایک عجمی نوجوان ظاہر ہوگا، وہ بغداد شریف میں واز کرے گا، اس کی کرامتوں کو ہر خاص و عام جان لے گا، اور وہ فرمائے گا کہ میرا قدم تمام اولیاء اللہ کی گردن پر ہے۔ سالک السالکین میں ہے کہ جب سیدنا عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ کو مرتبہ غوثیت و مقام محبوبیت سے نوازا گیا تو ایک دن جمعہ کی نماز میں خطبہ دیتے وقت اچانک آپ پر استغراقی کیفیت طاری ہو گئی، اور اسی وقت زبان فیض سے یہ کلمات جاری ہوئے کہ میرا قدم تمام اولیاء اللہ کی گردن پر ہے۔ منادی غیب نے تمام عالم میں ندا کر دی کہ جمیع اولیاء اللہ اطاعت غوث پاک کریں۔ یہ سنتے ہی جملہ اولیاء اللہ نے جو زندہ تھے یا پردہ فرما چکے تھے، سب نے گردنیں جھکا دی۔ نہضت الخاطر میں آپ کے سوان نگار فرماتے ہیں کہ کسی ولی کی کرامتیں اس قدر تواتر اور تفاصیل کے ساتھ ہم تک نہیں پہنچی ہیں کہ جس قدر حضرت غوث الثقلین کی کرامتیں تواتر سے منقول ہیں۔ خلق خدا میں آپ کی مقبولیت ایسی ہی رہی ہے کہ اکبر و اصاغر سب ہی عالم استجاب میں مبتلا ہو جاتے ہیں، مشرق ہو یا مغرب، ہر ایک غوث اعظم کا مداح ہے اور آپ کے فیض کا حاجت مند نظر آتا ہے۔ حضور غوث اعظم کی حیات مبارکہ کا اکثر و بیشتر حصہ بغداد مقدس میں گزرا، اور وہیں پر آپ کا وصال مبارک ہوا۔ آپ کا مزار شریف بھی وہیں ہے جس کے گرد عام لوگوں کے علاوہ بڑے بڑے مشائخ اور اقطاب آج بھی کمال عقیدت کے ساتھ طواف زیارت کیا کرتے ہیں اور فیوز و برکات سمیٹتے ہیں۔